दोस्तों ब्रदर अस्सलाम वालेकुम मासूम आगा काजिम और यूट्यूब चैनल शुमार खुशामदीद बुगम और इमरोज टॉपिक इसमें से कि माँ मेखाई में गुलाब तैयार करना बोले जिंदगी रक्षा वाला कैसा कि रक्षा वाला कैसा इगना चिखस कार मनन चिरंगा जिंदगी इजना तेर मुशाद मेज़ान चौक कैसा है दोस्तों अस्सलाम वालेकुम ब्रदर। वालेकुम सलाम। शाला वालेकुम हसन। शुक्र दुआ इसमें। नाम शुमा मेरा? नाम खान अली। खान अली साहब। खान अली साहब चंद जायदाद तैयार करते हैं शुमा चंद वक्त शुमा रक्षा में चलाने चंद साल मुशाहिर बुकिन। रक्षा को तकरीबन 15 साल मुशाहिर में चलाने। आज बारे जायदाद अगर बुके तरक्की का दिन शुमा जिंदगी को तरक्की न खागम तरक्की नहीं बिरार तरक्की गुजारे ये कारोबार रोजाना 1000 1500 तक पैदा निन्नी मजदूर पेट्रोल मोरा निम्स बिरादर जान जिसका खाना स्कूल बच्चा है दिखे बिल गई खुद खबर दी चमा बिला ज्यादा माया बिल बिजली में ज्यादा माया किसा स्कॉलर तो को तना वाइद कारीगर खाना माई दा 1500 दा 1000 दा ख्याल स्तुमोची जायदाद जोर करनी चीज़ ज़रूर मो बुखरे चीज़ ज़रूर बिरादर जान अजीज गवर्नमेंट टैक्स भी दे बस एनिमी आला रोज कार मने शाव गुजारा मने दे आप मर्दू अमीर ख्याल रख शो आप जाए कि बोरे 500-600 रुपए कम करना मुमकिन बिल्कुल बिल्कुल और एक कस की शो मिग्रेन मतलब दही पैसा को द कराची को मोरी असिया कुंज कराची द दिगा कुंज कराची वो सफर में सही और कोईचा रेसा शहर है इधर शुभ बाज़ मुझे कि वही चीज़ जोड़ रखा है हम फकत पैसे नाम जोड़ मुझे ये दरअसल आलेजान की मैंने कराची सिस्टम से फर्क मना कराची से एक शहर खलान बेसरपाई ये कोईटा से एक शहर रेजा फर्ज मिसाल ज़्यादा रुंजा दस इंजी में चला बिल ठीक है ना इंजी नाम निशान चमनी है फर्ज मिसाल 1 लीटर पेट्रोल मोमिन रखती या 500 या 600 दबरोरी मोरी ठीक है 1 लीटर जुराफ बाकाये जो चीज़ मन रख दस मो चीज़ ज़रूर बिरादर जान अजीज वापस पेट्रोल बिंदस ने चीज़ ज़रूर मो बुरे दखाना था और भी दे हाँ वो सिस्टम कराची फर्क मना दे मैंने कोई चाहिए एक रेज़ा शहर है आवाम से कम आवाम कराची माशाल्लाह उन ज़्यादा है मुझे शुमा मखान बुगिन की रक्षा होती फालतू ऐसा ना मुशा ना उन जिस्ताल है ना ज़ारा गोट ताल एक नेशनल रा सैनिम से 400 रुपया उनामिक रा ठीक है ना द गैस मोरा या द पेट्रोल मोरा निम लीटर पेट्रोल हम ज्यादा खर्चा ना मुझे 4 गुरु सड़क है प्लेन है इन जिस शहर है जम पर खड़ा है रश कश वो तमाम दरोड़ दर मुखर औलाद मुक्स मुनाफा नहीं है और गो कस के मुके रक्षा वाला ज्यादा मुना कदम बाय खुदन शहर एक दो रोजवारी से रोजवारी बाय अभी चलाना हालात रक्षा वाला चेक करना के मैंने द्रोह में गया रास्ता हां मतलब ये कि एक पैसे ना निकाल गुरु मुशा यार हम द मुश्किल नहीं मुशा लाले जान सर मेहरबानी हां जोर बाशे सलामत बाशे कार शुमा बरकत अंदर से फामी दी इलाया मैंने दुआ कोई दुआई में तेरी बराई शुमा दिखे इस्लाम में तेरी मेहरबानी बस जोर बाशे जिंदाबाद दोस्तों जी दिगार शाम के साथ लाइन ऐसा है दूर दूर के सना और सवारी दरक नहीं है इकनाम का इंतजार सवारी अस्तन कि सवारी बाया इकनाम हरकत करना एक रक्षा वाला इंजी ऐसा नाम का अपने अस्सलाम वालेकुम ब्रदर शियारवाल सर जी खूब हसन खैरियत बखैर हसन यार चंद साल रक्षा ब्रदर आज 2007 तबल चला रहे 2007 हां दिगा चिखस जायदाद तैयार करने शुरू कर दिया रक्षा के सर जायदाद मो दगम कवरेख मंदे जायदाद को मुझे जायदाद जो करने में दगम पेट्रोल मंदे एक पेट्रोल जी मसला नहीं है सर जी 1002 हिसाब करा ये पुरजपाट अस्ता मुबलाइन अस्ता टायर में खाया सीट में खाया वो दगम कवरेख मंदे सर जायदाद तार चिकन चल मर्दों मम्मी ख्याल रख शुरू था कि आदम दबले रक्षा की शीश दिगा शुरू 500 रुपया 600 रुपया मिले ना बिल्कुल दिगा ये चीज साहब ऐसा कि दही कस पैसा हम शुरू गुजारिश में
شما صاحب میگو چیز نشدین تبالی سر یک پلیت شاول چوله که مخرید 2.5 روپیه که امزو سیر نمیشه مردم علی موز میرابط میرز دریاجه 1000 جای 2.5 روپیه ده بازار از این سایت مو واپس خالی موری زوری تن سواری دگیر ما 2 घंटे اینجی سر لمدار روड ساده میشی پیش خمور نمیله ترافیک من مله خو ماشاءالله قزرخ شه د بازار ترافیک نمیله اینجی ساده میشی سر آن همین تر چیزای سر دیگه گزاره د مشکلی میشه بس د مشکلی بس خدای کی پورا منه از کارمار از مو سر ولاگش کار شونه مو خو نه یال روز ما دیگه 19 سال ما رخصه میچلنم ما دنزی یال روز دیگه نام شما آیت الله برادر بسیار مهربانی شما آیت الله برادر جور باش سر خدای امام کنه که برای شما یک ذریعه خوب جور شده الهی امین گزاره شما نان آسودگی شما بخورید الهی امین جم مؤمنات سر جور باشه خوش باش سر السلام علیکم برادر و علیکم السلام. چی حال احوال خوب هستین شکر دعایشون زنده باشی شما خوب هستین. دوستان اینجا یک دیگه رکشا والا مورد بلاو شد چونکه این چکانی رکشا سب بوده که از این دیگه کیسه ہے مختلف جایا کیسے سواریاں موجود اور انہیں کیسے دکان چکی ہوئی ہے اور فرمائے فرصت دیگه خب برادر چی حال شما شکر دعایشون زنده نام باشی. شما برادر چی هست نام از ما رحمت الله. رحمت الله صاحب شما چقدر ترقی کردین چند سال رکشا میچلانید ما تقریبا 6 سال که رکشا میچلم 5 سال 6 سال میشه رکشا میچلم. چه ترقی نکرد چی ترقی کرد؟ ترقی نکردین شما نه یکو جایداد نه. حساب کتاب کیسه نه هیچ. مردم موقع که شما ظالم طبقه هستین در 500-600 روپیه کیسه علمدار رود مایرین از چیز بروری از بروری علمدار رود تا بروری کیسه نه ما مطلب 600 روپیه شما میگیرید دیگه نه 600 حالا روپیه. کویتا ریزا شهر است سه. دیگه چی میگید شما در جواب است معنی 600 روپیه از بوری که میگیرم در مریاباد میرم 600 روپیه یعنی خود خبری 266 روپیه پترول 266 روپیه این در نظر از بوری که مریاباد رو با چند لیتر پترول مخوره یک لیتر یا از یک لیتر کمتر خو مخوره سه یا نه اور دیگه او چای رسته معامله نسته گرانی است خو ما ملدیمزی یک لغمنان برو میشه که برای اولادای خوب قراری نیه که مقصد ما امور کار کنی پترول شو کنی سه که نه اور دیگه گرانی نیه دیگه برای رنزین جزدان علمدار رو مطلب تا پیش منباره ایدری یا مثلا پیش منباره چیز عراقی اونجا که مبری 300 کرایه شه دیگه 300 از این تا اونجا مطلب کرایه زیاده 300 نیه 300 2.5 مطلب میتر مبری دیگه بس دیگه دزی کسی چیز ترقی کنیم و نمور روزگار نشه و مخری بس خطر دیگه سواری چی حساب است که سواری کجا نه بابا سواری ایش نیه اینال ما تقریبا 15-20 منت میشه کمی جسته میش سواری نیه کجام سواری دیدم که شما که سنا بسیار دیر رنجه سبودین از این خاطر محمد ما بسیار دلارم ما قبلشون که هیچی موقع در عبارت است سواری نیه برات کاروبار نیه فقط اون متدروزی یک پیره یا دو پیره زیاد سے زیاد کار کنی بس همون یک خرج خانه میشه خدا را شکر دیگه بس دیگه کار نداره دیگه کار نیه مردم که موقع اینا ظالم است اینا پیسه زیاد میگیرن این گپ غلط است بالکل غلطه کرایه تمام ریت تمام مشخص ریت تمام معلومه که از بوری تا مریاباد 600 از بوری تا بازار 500 مطلب از سر خرطار تا بازار 300 کرایه شه واپس هم که بوری همون 300 کرایه شه دیگه کدام پیسه قدر مور میدیه شما مطلب که خدا را شکر این بازم دیال کیسه کی ما خدا را شکر نی کمی جان مجوره وقت مخوشه اولادای مجوره بس امی کلان جای شکر دیگه از زیاد دیگه چیز کو چیزی که خدا در قسمت مو کده شده مو دگیر مایا دیگه همون قدر دگیر مایا دیگه بس جور باشین برار ما زنده باشی شما دیگه زیاد کلام و دعاگوی بده شما جور باشی برار خدا شما را نگاه کنه جور باشین این دوستا اینجی کسا دکانی چپلی این مزی بچه از خود است چطوری بچه؟ وعلیکم ٹھیک ٹھاک جوری بچه بخیر خیریت بخیر جان جوره بیاد شکر خدایا چطور کارایش موزه کارا خوبه دیگه تو چک میشه لفلا سیزن از اینیه دیگه یخیا یا کسب دینا مو شو بس ان شاء الله گرمیا شو معلم ثاني
معلم ثاني بزياد مش ان شاء الله خلاص شروع مش دیگه مطمئن هستی که مطلب روزانه بر میشه دیگه؟ آن خوبم تشکچوک مش دیگه گزاره است تایم پاس هم عمر بچه خود چی پیغام میدی؟ عمر بشای خمین پیغام میدم دیگه فیلال خود سری خاندو و خس خاندو نکن هم کار کم باید کنیم کارا ما بازار خالی شده باید نمی دکانا رو بگیریم نمی اجازه گو زیاد شونه دیگه کت کار خمو ساعت خاندو رو هم کنین اردوش کن بسیار خوبه دیگه که صبح اسکول بخوانن دیگه نه بعد از شش که کار چیزا کنن بسیار خوب میشه برش خرج خانه خوب بچینن از خانه قدم نه خوبه بسیار خوبه بسیار خوبه بسیار خوش شدم شما رو در این عمر کم عمری شما این کارمونین دیگه خدا دا کار شما برکت اندازه بسیار مهربانی شما جور باش جور باش ساقی جور باشین مثلا میگه که مثلا چوک مادم یک کونا یا دوست از ما دکان چای است از ایران پرسان میگه در روزا که کاروبار چطور است اور اینجا قادر صاحب هم شدن سابق انسپکتر DSP قادر صاحب هم میشته یا هر کس کی دونان والا است در مارکتا کرده نه قادر صاحب هم کار کرده میگه اول کد علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خیرت بخیر سچی چطور کارا مارا که است یار کارا فرق شده که نه بالکل فرق شده همزور است که مسئله همزی کار روزگار زندگی که حالات کم خراب شده کاربارا بسیار فرق شده چرا که رکشا والا را ما پرسان کردم رکشا والا موقع که والا دیر ایسا میشه هیچ سواری نیه اور مردم موقع که یاری که که اصلا خوب کمایی منن چیز منن فهمیدی دیگه شما چی موقع سرکی نه والا او قیده کارا نمانده که زمان کی بود ماشاءالله خوب روزگار بود مردم نوکری نمیکرد کاربار میکرد حالی که است مردم مگه نوکری چرا که مو مقرر خوب خانهش میچه روزگارش میچله تنخواهشی است که پهلی تاریخ ما کار کنم دفتر برم یا نرم تنخواه ما مایا صحیح نه دیگه این چیز که است دیگه در این روزا که است مشکلات زیاد شدن بسیار زیاد مشکلات شده بیخی زیاد بیخی مزه کاربار مربار نمانده بس همی ما کوشش منی که بچه قوم محنت کنن خواری کنن بله کاربار زندگی توجه بیدن که بخانه خوب بسیار خوبه اعلی تعلیم کنن که بایی اعلی تعلیم یک جهان نمیگره فهمیدی؟ این کاربار مزهش نمانده این بچه ما تمام روز که لگشتی اونن نمیخوانن برادر امنا که بخوانن ما خوش میشی افسر شونن اینا کلان کلان آدما بلگه ما بسیار خوش داره هر بچه ما ده هر محکمه ده هر جای شاد و آباد باشه خوب زندگی کنن دیگه مزه روزگار زندگی نمانده که نه بایمو که کاربار کنی کاربار مربار نمانده کاروبار نمانده دوستا چای مای دکار شدن دکان چای فهمیدن که بیزان چوک این کو دبله چوک است دیگه دکانش دکان لالا که است مشهور است دیگه واین بر چای مای که است دکار شدن قادر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سر چی اول بودیم که دوره بخیر ریتایر شدن سر چی ریتایر خب اور بعد از ریتایرمنت چی مصروفیت قادر صاحب هیچ همین موری بس خالی وقت مونی دیگه چکر نیستیم اولادا نمیله که او کار دیگه کنیم داوی سلام وقت کدا تیر میلن حال وقت کدا ایک پارت ٹائم کار مارے گو ادھر بزنس ریزن ایزا کیسا نه هیچ چیز بس قسم زندگی خوب تیر میشه بس 37 سال نوکری کرده دیگه صحیح صبح شام معلوم میشه زندگی بسیار در تیزی تیر شدن زندگی بسیار بسیار جور باشیم قادر صاحب یک جهان تشکر بسیار شما مهربانی خوش که باشید وہ میخوایی که یار یک آدم که کم زره گمنام موشه تا حدی یک چند دوستا مونده نه نه چینل از ما کوشش است که یارو را دیگم پیش مو دیشو بیدی که هر کس اگر ایگو کس نمیشناسه بیشناسه که یار قادر صاحب است ریتایر دی اس پی جور باشین زنده باش یک جهان تشکر دوستا
जब मैदान चौक के सदा पालवी दुकान आला कैसा इंची एक दुकान चाय अजमा इसमें सा अजरेस मोसा इरम मानी शोम और इस्लाम पुरसान मिले कि कारोबार इतना छोटा सा जबकि रक्षा वाला आम तक नाला बना कि कारोबार इसलिए और कारोबार इतना छोटा सा पता इस्लाम के ऐसा कुछ विश्लेषण की ना चीज़ में दबाने कारोबार अस्सलाम वालेकुम सर عليه السلام وياكم من جوري بخير السن नाम शुमा सर سليم سليم السلام सलीम साहब आर कस नाला बना कि यार कारोबार नहीं है शुमा चतोरा काज يعني كاروبار فرق خدا ما تبقى الفرق نقدر كاروبارنا آنان از رکشا والا هم دارم اولم کاروبار نبود او خود آدم نیه رکشا زیاده रक्षा मतलब ज्यादा और आदम कम है آدم کم است आबादी कोलचा बिस्तर ज्यादा से زیاد خاص دین ماجن گرفتو هم شروعش نه آنان दोस्तों एक और रक्षा वाला है आजी साहब यहाँ पर मौजूद है मैदान चौक पर हम इनसे भी बात करते हैं कि इनका कारोबार कैसे है रोजगार कैसे है गुजारा हो रहा है कि नहीं हो रहा है आजी साहब सलाम अलैकुम सलाम बखैर ठीक ठाक खुश आजी साहब कारोबार कैसा है आपका ये बताओ आजकल जो गुजारा है कल जो है कल के किसी कम पता नहीं है हाँ ज्यादा लेगा कम लेगा अच्छा हाँ नो आज जो है गुजारा है आज गुजारा है हाँ पहले वाला काम नहीं है पहले वाला काम क्यों नहीं है नहीं नो बस वो ठंडाई है सारा नुकसान आएगा हर चीज नुकसान से बेचेगा अच्छा हाँ नो तो फायदा नहीं है फायदा नहीं है हमारा रक्षा है अभी 2 लाख 3 लाख नुकसान करे अच्छा हाँ नो तो पेट्रोल भी महंगा है पेट्रोल 260 अभी हम डाला था 260 रुपए हाँ तो क्या बचता होगा आपके लिए आजी साहब बस बचेगा हमारा नसीब हो गया हाँ। वो बचेगा अच्छा हाँ। घर का दाल रोटी बराबर होएगा बस थोड़ा सा अभी पूरा नहीं मिलेगा हाँ। आधा मिलेगा बस आधा रोटी मिलेगा आधा मिलेगा। एक रोटी नहीं मिलेगा अभी अभी नहीं मिलेगा आधा मिलेगा कल किसी का पता नहीं है जी जी जब ये मिल गया अगर नहीं मिला हाँ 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 ये आधा दी ठीक है हाँ ठीक है यानी इंसान को शुक्र करना चाहिए बस शुक्र का अल्लाह शुक्र है। हम करेगा ना हाँ। अगर रोटी है हम भी करेगा अगर नहीं हम भी करेगा बिल्कुल बिल्कुल अल्लाह से हम नाराज नहीं है बिल्कुल आजी हाँ। साहब खुश रहो आजी साहब अल्लाह आपको सलामत वो रखे आदमी को दुआ करो आपको खुदा खुश रखे आजी साहब तो दोस्तों ये है मैदान चौक ये सामने बल्दिया प्लाजा बहुत शुक्रिया आपका दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा ज़रूर क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूँ और उम्मीद है कि आप लोग हौसला अफजाई ज़रूर करोगी बहुत मेहरबानी आप सबका।